आदाब नाज़रीन आदाब। डॉक्टर्स ऑन स्पीक ऑन कोविड-19 के आज के ताज़ा शबारे में आपका खैर मकदम है। मैं हूँ आपका मेज़बान फ़याज़ अहमद फ़याज़। हस्ब वादा हम आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आपको मालूम है कि हमारे साथ जो आज डॉक्टर साहब तशरीफ़ रखे हुए हैं स्टूडियो में, वह डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब जो रिनाउंड एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं, यानी नामवर माहिर दर अफराजियात और कंसल्टेंट इंचार्ज एंड हेड डिपार्टमेंट ऑफ एंडोक्रिनोलॉजी SMHS अस्पताल GMC श्रीनगर। आपको बताना चाहेंगे कि डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब एक ऐसे माहिर हैं, एक ऐसे डॉक्टर हैं जिनको अपने शोबे में इन्होंने नुमाया कारकर्दगी की है, एक नाम कमाया है इन्होंने ज़मीनी सतह पे और बहुत से एजाज़ात से इन्हें नवाजा गया है। बाज़ाब्ता खैर मकदम करते हैं हम डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब आपका हमारे इस खुसूसी। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि आप फ़ोन नंबरात के ज़रिए फ़ोन के ज़रिए आप हमारे इस प्रोग्राम के साथ मुंसलिक हो सकते हैं, आप राब्ता कर सकते हैं और जो नंबरात हैं वो इस वक्त डिस्प्ले हो रहे हैं स्क्रीन पे। हमारे नंबरात हैं 019424811813, अगला नंबर है 019424811832। आपसे गुजारिश है कि जब आप फ़ोन करेंगे हमारे इस प्रोग्राम के दौरान सिर्फ इतना ख्याल रखें कि जो आपके का टीवी है, टीवी का वॉल्यूम जो है वो बिल्कुल बंद करें, क्योंकि टीवी का वॉल्यूम ऑन रखने से जो आपकी आवाज़ है वो हम तक सही तरीके से नहीं पहुंच पाएगी और आपका सवाल हमारे पास सही तरीके से नहीं पहुंच पाएगा। हमारे पास ईमेल आईडी भी है, ईमेल आईडी के ज़रिए भी आप अपने तासुरात भेज सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है ddnewsrinagar@gmail.com। नाज़रीन, बाज़ाब्ता हम आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब। जैसा कि आप जानते हैं कि एक सीरीज़ चली है इस प्रोग्राम के हवाले से, पिछले 1-1.5 महीने से हमने बहुत सारे प्रोग्राम्स किए, बात हुई कोविड-19 से रिलेटेड बात हुई और इसके बगैर जो डायबिटीज़ है, डायबिटीज़ के सिलसिले में बात हुई। आपसे ये जानना चाहेंगे, एक ख़ास बात आज के प्रोग्राम में हम आपसे जानेंगे, आगाज़ इससे करेंगे जो अभी तक हमने डिस्कस नहीं की है, वो यही है कि जो लोग हैं जो कोविड मर्ज़ में मुब्तला हुए, वो लोग जो लोग कोविड-19 में मुब्तला हुए, डायबिटीज़ के हवाले से उन्हें कोई शिकायत नहीं है, लेकिन अभी वो रिकवर भी हो गए, क्या कोई अंदेशा तो नहीं है आगे फ्यूचर में, मुस्तकबिल में उन्हें कोविड की बीमारी जो है उससे ख़तरा लाक होने का? क्योंकि डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब, आपसे हम इस सिलसिले में तासुर चाहेंगे। हमें इशारा मिल रहा पैनल से एक कमर्शियल वक्फा लेने का। आपसे फिर मिलते हैं एक ब्रेक के बाद। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। क्या आप जानते हैं कि जम्मू और कश्मीर में जो लोग कोरोना की वजह से फौत हुए, उनमें 93% ने कोविड वैक्सीन नहीं लगवाया था। अब ये बात साफ तौर सामने आ गई है कि आबादी के बड़े हिस्से को कोविड तो हो गया, मगर वैक्सीन की बदौलत सख्त और खतरनाक शक्ल इख्तियार नहीं कर पाई, वो अपने ही घरों में ठीक हो गए। कोरोना को कंट्रोल करने के लिए दुनिया भर में इस वक्त वैक्सीन ही हमारे सामने वाहिद इलाज है। झूठी खबरों और अफवाहों पर कान धरने की बजाय हम सब वैक्सीन लगवाने के सिलसिले में साथ साथ हैं। सही मालूमात काबिल एतमाद ज़राए से ही हासिल करें। कुछ अरसे से एक कोट सर्कुलेट हो रहा है सोशल मीडिया पे कि वैक्सीन लगवाने के 2 साल के अंदर इंसान की मौत हो जाएगी। जी, फॉर एवरीबॉडीज क्लैरिफिकेशन, दैट कोट इज एंटायरली फेक। याद रखिए, जितनी जल्दी ज्यादा से ज्यादा लोग हिफाजती टीके लगवाएंगे, उसी से हम सब कोविड से महफूज हो पाएंगे। कोरोना के खिलाफ हम सब एक साथ। नाज़रीन, डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 के इस बारे में एक बार फिर आपका खैर मकदम है। जी डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब, जैसा कि हमने बात की, शुक्रिया फयाज साहब, आपने जो बहुत अच्छा सवाल किया। देखिए, कोविड-19 और डायबिटीज़ का जो रिश्ता है ये 2 तरफा है जी। कोविड-19 और डायबिटीज़ जो हम देखते हैं, जो शिद्दत कोविड-19 के इन्फेक्शन की है डायबिटीज़ में ज़्यादा है। क्यों है? उसके बहुत सारे वजूहात हैं और
اس میں شرعی اموات بھی زیادہ ہے ڈائبٹک پیشنٹ میں. اب آپ کا سوال یہ کہ جو کووڈ-19 پیشنٹ ہیں جن کو ڈائبٹیز نہیں تھا تو کیا فیوچر میں ان کو ڈائبٹیز ہونے کا خطرہ لاحق ہے. اس سلسلے میں دو چیزیں ہیں, ایک شارٹ ٹرم میں اور ایک لانگ ٹرم میں. شارٹ ٹرم میں اگر ہم دیکھیں گے کووڈ-19 سے شوگر ایسے مریضوں کو ہوتا ہے جو آلریڈی پری ڈائبٹک پیشنٹ تھے اور انہیں پتہ نہیں تھا کہ ہم پری ڈائبٹک ہیں, اور ان کو اسٹیرائڈز دیے یا سٹریس ہوا تو ان کو وہ انماسک ہو گیا اور ان کو ڈائبٹیز ہو گیا. دوسری وجہ یہ ہے جو لانگ ٹرم میں کہ کووڈ-19 کی وجہ سے جو لبلبہ ہے یا پینکریاس جسے کہتے ہیں اس میں بیٹا سیلز ہوتی ہیں جو انسولین نکالتی ہیں. تو بہت ساری اسٹڈیز میں دیکھا گیا ہے کہ اس کا یہ جو بیٹا سیلز ہیں یہ ختم ہو جاتی ہیں, ساتھ میں کوئی بیٹا سیلز کو الفا سیلز بن جاتی ہیں تو ان سے گلوکاگون نکلتا ہے, تو انسولین کم نکلتا ہے, گلوکاگون زیادہ نکلتا ہے. ایسے مریضوں کو ڈائبٹیز بعد میں ہو سکتی ہے, خاص کر اگر ان کا وزن زیادہ ہے, بلڈ پریشر ہے, فیملی ہسٹری ہے شوگر کی, یا وہ گھر پہ ہی لاک ڈاؤن میں بیٹھے ہیں, اس سے ان کا لائف سٹائل رہن سہن جو ہے بالکل سیڈنٹری ہے. تو ایسے مریض ان کو رسک ہے ڈائبٹیز کا. لیکن نیو آنسٹ ڈائبٹیز جو ہے جس کی وجہ سے جو کووڈ-19 کی وجہ سے ہے, اس میں پہلی وجہ تو اینٹی وائرل ڈرگز ہیں, دوسرا اسٹیرائڈز ہے, تیسرا جو انجری پینکریاٹک بیٹا سیلز کو ہو رہی ہے وہ ہے, اور بعد میں سٹریس. لیکن سٹریس والا جو شوگر ہے کووڈ کی وجہ سے وہ نارملائز ہو جاتا ہے, ایسا نہیں ہے کہ وہ ٹھیک نہیں ہوگا. لیکن ہم نے بہت سارے مریضوں کو دیکھا کہ وہ آلریڈی ڈائبٹک تھے, ان کو پتہ نہیں تھا کہ وہ ڈائبٹک ہیں, ان کو اسٹیرائڈز دیے گئے اور ان کو انماسک ہو گیا اور ڈائبٹیز ہو گیا. یہ ڈاکٹر محمد حیات بٹ صاحب یہ خاص بات ہے کہ جو آپ نے اس کے حوالے سے کہی, ڈائبٹیز کے حوالے سے کہ ڈائبٹیز کسی انسان کو ہوتا ہے لیکن اس کو علمیت نہیں ہوتی. بالکل تفصیلاً بات کرنا چاہیں گے, آپ کی اجازت سے پہلے کالر سے ہم بات کرنا چاہیں گے. یہ سمیر اشائی صاحب بات کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم سمیر صاحب. ہلو جی سمیر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. کہاں سے بات کریں جناب آپ؟ جی میں حول سازگری پورہ سے بول رہا ہوں. حول سازگری پورہ سے. سمیر اشائی صاحب, ڈاکٹر صاحب تشریف رکھے ہوئے ہیں, سوال پوچھیں, کیا پوچھنا چاہیں گے آپ؟ پہلے ڈاکٹر صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب میرا سوال یہ ہے, میرے فادر نے ریسنٹلی اسی منتھ کو یہ تھوڑی بہت کھانسی ہوئی تھی ان کو, تو ہم نے ٹیسٹ کیا تو RT-PCR اور ریپڈ دونوں پازیٹیو آ گئے. پھر میں نے 14 دن بعد دوبارہ ریپیٹ کیا ٹیسٹ, تو 14 دن بعد ریپڈ آ گیا نیگیٹو, تو RT-PCR پازیٹیو. تو اب ہم نے ریسنٹلی اور ایک ٹیسٹ کیا وہاں 5-6 دن پہلے, تو اس میں بھی سیم یہی پرابلم ہے, ریپڈ نیگیٹو, RT-PCR پھر سے آ گیا پازیٹیو. تو ڈاکٹر صاحب میرا سوال یہ ہے, میں یہ جاننا چاہتا ہوں کیا میرے فادر ابھی فیملی میں بیٹھ سکتے ہیں؟ اگر بیٹھ سکتے ہیں, ہمارے گھر میں بچے بھی ہیں 1-1 سال کے, تو وہ ان کو اچھی ان کو لے سکتے ہیں. تو یہ سوال تھا میرا. اور یہ بھی پوچھنا تھا یہ بار بار RT-PCR کیوں ان کا پازیٹیو آ رہا ہے. سمیر صاحب لائن پہ ہی رہیے, ڈاکٹر صاحب آپ کو جواب دیں, لیکن لائن پہ ہی رہیے آپ. جی آپ کا سوال بہت اچھا ہے. یہ ایسا ہے کہ جو وائرل لوڈ ہوتا ہے ڈپینڈ کرتا ہے کہ اس میں پھر جو RT-PCR نیگیٹو آ جاتا ہے, کسی کو پازیٹیو بہت دیر تک رہتا ہے. لیکن یہ اگر آپ کے مریض کے سمٹمز نہیں ہیں, انفیکٹیوٹی نہیں ہے, تو بہت سارے مریضوں کو RT-PCR اس وقت کچھ دیر تک پازیٹیو رہتا ہے, کیونکہ یہ ڈپینڈ کرتا ہے سائیکلک تھریش ہولڈ پہ. کتنا سائیکلک تھریش ہولڈ ہے, جتنا زیادہ کم ہوگا اتنا وائرل لوڈ زیادہ ہے, جتنا زیادہ سائیکلک تھریش ہولڈ ہوگا وائرل لوڈ کم ہوتا ہے. تو اگر ان کو سمٹمز نہیں ہے, ان کا ایپیٹائٹ ٹھیک ہے, فیور نہیں ہے, اور RT-PCR پھر بھی پازیٹیو آ رہا ہے لیکن انفیکٹیوٹی اس میں نہیں ہے, تو یہ گھر میں بیٹھ سکتے ہیں, اس میں کوئی دقت نہیں ہے. جی ہاں سمیر اشائی صاحب, جیسا کہ آپ نے جواب سنا, آپ کو ڈاکٹر محمد حیات بٹ صاحب نے آپ کو بالکل تفصیلاً بتا دیا. اگر آپ نے ہمارا کل کا پروگرام دیکھا ہوگا, کل کے پروگرام میں بالکل RT-PCR اور ریٹ کے حوالے سے بات ہوئی کہ آپ کو یہ بتانا چاہیں گے کہ جو RT-PCR ٹیسٹ ہے اس کی سینسٹیوٹی بہت ہوتی ہے, کیونکہ وہ گہرائی تک جاتا ہے. گہرائی میں دیکھا جاتا ہے کہ ویدر جو یہ پیشنٹ ہے, جو اسے وہ سیمپل لیا جاتا ہے,
کوئی بڑا سینسٹیو ٹیسٹ ہوتا ہے، تو اس میں بہت دیر تک جو ایسا ہے جو ابھی گائیڈ لائنز نہیں آئی اس میں دکھایا جاتا ہے پازیٹیو، لیکن اس میں آپ کو صرف یہ چیز دیکھنا ہے کہ جو پیشنٹ آپ کا، جیسے ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتا دیا کہ یہی دیکھنا ہے کہ کہیں جو سمٹمز ہے کوئی سیویرٹی تو نہیں ہے، کوئی سمٹمز زیادہ تو نہیں ہے، باقی اس میں کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن جیسا ڈاکٹر صاحب نے آپ کو مشورہ دے دیا کہ وہ بیٹھ سکتے ہیں، لیکن احتیاط برتنے کی ضرورت ہے. جب نارمل انسان کو احتیاط برتنے کی ضرورت ہے، تب جس کو ایک دفعہ کووڈ ہو گیا تو کہیں پہ پازیٹیو آ گئے تو سیدھی سی بات ہے، ظاہر سی بات ہے آپ جواب سمجھے ہوں گے. تو ڈاکٹر صاحب بات ہم کر رہے تھے اس سے پہلے کہ جو وہ پیشنٹس ہیں جن کو کووڈ نہیں ہے اور پھر کووڈ ہو گیا، کووڈ ہونے کے بعد وہ جن کو ڈائبٹیز نہیں ہے، کیا پھر ڈائبٹیز ہو سکتا ہے؟ آپ نے تفصیلاً جواب دے دیا، لیکن کون سی ایسی چیزیں ہیں جو ایک نارمل انسان کو کرنی چاہیے تاکہ ایسا ہے کہ کووڈ اس کا ڈائبٹیز کا سامنا نہ کرنا پڑے؟ یہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے دیکھیے اس پہ کہ جو مریض ہے اس کی جو باڈی فینوٹائپ کیا ہے، اس کا جو رہن سہن کیا ہے. جی اگر آپ کا مریض دیکھیے اس وقت اگر ہم دیکھیں گے سارے ہندوستان میں کم از کم جو 14% لوگ پری ڈائبٹک ہیں. جی تو یہ ایک ایٹم بام کی طرح ایک بیٹھے ہیں، کبھی بھی ان کو ڈائبٹیز ہو سکتا ہے. بالکل. ایسے پری ڈائبٹک پیشنٹ 14% جو ہیں ہماری پاپولیشن میں، جن کو ٹیسٹ کر کے پتہ چلا، اس کا مطلب ہے 6 لوگوں میں سے ایک مریض کو پری ڈائبٹک ہے. اور یہ پوٹینشیل ڈائبٹک کبھی بھی بن سکتے ہیں اگر ان کو فیملی ہسٹری ہے، جینیٹک فیکٹرز ہیں، یا ان کو زیادہ وزن ہے، اسموکنگ کر رہے ہیں، بلڈ پریشر ہے، پچھلے اگر لیڈیز ہیں اگر ان کو جسٹیشنل ڈائبٹیز ہوا ہے، یا اگر ان کو پی سی او ڈی ہوا ہے، یا اگر ان کی ویسٹ سرکمفرنس مور دین 40 انچز ہے میلز میں، یا 35 انچز مور دین 35 انچز فیمیلز میں، تو یہ پوٹینشیل پری ڈائبٹکس کبھی بھی ڈائبٹکس بنتے ہیں. اور اگر ان کو کووڈ ہو گیا تو اس وقت اگر ان کو اینٹی وائرلز یا اسٹیرائڈز دیے تو ظاہر ہے ان کو ڈائبٹیز ہو جائے گا. اب یہ وقت ہی طے کر سکتا ہے ان کا لائف سٹائل کہ واپس ان کو ٹھیک ہو جائے گا کہ نہیں. لیکن نیو آنسٹ ڈائبٹیز ہمیں دیکھنا ہے کہ ایک اینٹیٹی ہے، یہ بہت سارے مریضوں کو پہلی بار ڈائبٹیز ہوا کووڈ-19 سے. جیسا کہ میں نے بولا کووڈ-19 اور ڈائبٹیز کا رشتہ دو طرفہ ہے. کووڈ-19 سے جو شدت ہے ڈائبٹیز کی زیادہ ہے، اور اموات شرح جو ہے ڈائبٹکس کی زیادہ ہے. تفصیلاً بات کریں گے ڈاکٹر. لیکن نیو آنسر ڈائبٹیز بھی کووڈ میں ہو سکتا ہے، اور بہت سارے مریضوں کو اگر ایکیوٹلی ڈسٹرکشن ہو جائے بیٹا سیلز کی تو ان کو پرماننٹلی بھی ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہو سکتا ہے. ایسے بھی کئی مریض دیکھے گئے ہیں جن کو ایبسلیوٹلی انسولین لیولز ختم ہو گئی، ٹائپ 1 ڈائبٹیز ہو گیا. اور کئی مریض ایسے ہیں جن کو ریکور بھی ہو گیا. لیکن یہ سارا ڈیپینڈ ہے کہ اس مریض کا باڈی فینوٹائپ کیا ہے. اس پہ باڈی فینوٹائپ پہ ہم بات کریں گے. ایک کالر ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ ہیں ڈاکٹر صاحب، ان سے ہم بات کریں گے. بنگلور سے انفیکٹ بات کرنا چاہتے ہیں مس مالتی ہے. آداب. ہلو نمستے. جی نمستے، بتائیے مس مالتی جی کیا پوچھنا چاہیں گے آپ ڈاکٹر صاحب سے؟ I am from Bangalore, Mrs. Malti. یس پلیز. Sir, I taken Covishield injection, vaccination. اوکے. ہاتھ میں درد ہے اور فیور بھی ہے. اوکے. اچھا ڈاکٹر صاحب کیا کرنا ہے اس کا؟ See, mild symptoms because of Covishield vaccination are well known. Hair fall بھی ہو رہی ہے. If you have slight headache, mild low-grade fever for 24 hours and pain in the arm, that's a normal thing. That means کہ آپ کا body system react کر رہا ہے, immunity ہے. تو ایسے اس میں گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں. اگر آپ کے سمٹمز 3 دن تک رہیں، 3 دن کے بعد بھی پرسسٹ رہیں، دین یو شوڈ کنسلٹ اے ڈاکٹر. یس مس مالتی، آپ کیا مزید بتانا چاہتی ہیں؟ میں کووڈ ٹیسٹ اب کرا سکتی ہوں. اوکے. کیا بتائیں؟ You have done COVID test. What is the result of your COVID test? Hello. Are you getting? What is the result of your test which you have done recently? سبھی نارمل ہے. وٹامن ڈی تھوڑا کم ہے. آواز نہیں آ رہی ہے پوری طرح سے. that vitamin D levels کم ہے. وٹامن ڈی لیولز یس. بہت سارے مریضوں کو جن کو کووڈ-19 ہوا ہے ان کو وٹامن ڈی لیولز بعد میں، لانگ کووڈ جو ہم بعد میں بات کریں گے، ان کو وٹامن ڈی لیولز کم ہو جاتی ہیں.
تو ان کو وٹامن ڈی سپلیمنٹیشن ہم دیتے ہیں. ایز سچ میں نے جیسے کہا یہ ویکسینیشن کے مائلڈ سائڈ افیکٹس ہیں, اس میں گھبرانے کی کوئی بات نہیں ہے. اف دے پرسسٹ فار مور دین 3 days then they should consult the doctor. Is there any requirement that she has to take some vitamin B tablets? جو امیون بوسٹنگ کے لیے اگر آپ دیکھیں گے خاص کر ڈائبٹیز کے لیے جو نارمل ڈائٹ میں اگر آپ وائٹامن اے بی سی زنک اور وائٹامن ڈی لیں گے وہ ٹھیک ہے. اس میں آپ سٹرس فروٹس, لیمن جوس, جنجر, گارلک, لینٹلس, بینس, اومیگا 3 فیٹی ایسڈ جس میں فش ہے, فریش ویجیٹیبلس اور فروٹس لے سکتے ہیں. ان میں یہ سپلیمنٹس سارے ہیں. تو اگر آپ ایکسٹرا سپلیمنٹیشن لینا چاہتے ہیں تو یو کین ٹیک ٹیبلٹس آف وائٹامن اے جس میں زنک اینڈ وائٹامن سی اینڈ ڈی ہے. لیکن فریش فروٹس, ویجیٹیبلس اور جو یہ چیزیں میں نے بتائیں ان میں بھی یہ ہے, جیسے مشرومز ہے, لن سیڈز ہے, فلیک سیڈز ہیں, یہ آپ امیون بوسٹنگ کے لیے لے سکتے ہیں. Thank you very much Miss Malti for taking part in our this special program from Bangalore. ناظرین دوبارہ حاضر خدمت ہوتے ہیں, ایک وقفہ لے لیتے ہیں. ممی کی چھٹکی, ڈیڈی کی گڑیا, پل میں جو بھر دے خوشیوں سے دنیا, کھٹی میٹھی باتیں, مستی ملاقاتیں, دل میں بسی سب کے اس گھر کی بیٹیاں, ہر گھر کے ہر دل میں بسا امول تازہ ہمیشہ فریش. اس گھر کی بیٹیاں. خوش ہے یہ آسمان زمین, ہر طرف چھائے ہیں ہم یہ, ایسی کول ہے اپنی کہانی, جھل کر کے جینی جوانی, چلنے دے بس دل کی من مانی. I'm cool, chill your bill. I'm cool, chill your bill. I'm cool, chill your bill. پڑھتا ہے, کھیلتا ہے, جھولتا اچھلتا ہے, دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر آتا ہے, آگے آگے بڑھتا ہے انڈیا, امول دودھ پیتا ہے انڈیا. پروگرام ڈاکٹر سپیک آن کووڈ-19 میں آپ کا ایک بار پھر خیر مقدم ہے. جیسا کہ ہم پہلے بات کر رہے تھے, کالر سے ہم بات کر رہے تھے, تو ایک اور کالر ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود ہیں. محمد لطیف صاحب ہمامہ سے بات کرنا چاہتے ہیں. محمد لطیف صاحب السلام علیکم. ہیلو محمد لطیف صاحب السلام علیکم. السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. جی فرمائیے کیا جی مجھے ڈاکٹر صاحب سے بات کرنی تھی سر. ہاں بالکل بات کیجیے آپ. جی السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. سر میری مدر جو ہے شی از نون کیس آف ٹائپ 2 ڈائبٹیز میلیٹس, ہائپوتھائرائڈ, اینڈ شی از آلسو ہیونگ ڈائبٹک نیفروپیتھی سر. جی جی ان کا میں نے 2 دن پہلے ان کا ٹیسٹ کروایا تھا. 24 آور یورینری پروٹین وہ تھا 0.98 اینڈ HbA1c 8, بلڈ شوگر فاسٹنگ از 185. جی تو ان کا TSH تھا سر 3.38, بٹ T3 اینڈ T4 were within normal limits. اب ان کا میں نے سر کروایا تھا نیفرو کنسلٹیشن, ان کو ڈاکٹر صاحب نے رکھا تھا ڈاپاگلین 5 ملی گرام. اب مجھے ڈاکٹر صاحب آپ سے پوچھنا تھا کیا وہ لے سکتی ہے ڈاپاگلین 5 ملی گرام؟ یہ کوئی ہارم تو نہیں ہے یا کوئی سائیڈ افیکٹ تو نہیں ہے سر؟ دیکھیے جو ڈاپاگلین ہے, گلیفلوزنز کی دوائیاں نئی نکلی ہیں اس وقت, ان کا کارڈیک یعنی ہارٹ اور کڈنی کا پروٹیکشن بہت سارا اچھا ان میں رول ہے. اگر آپ کے پیشنٹ کا KFT نارمل ہے, کڈنی کا ٹیسٹ کریٹینین نارمل ہے, اس میں ہم EGFR دیکھتے ہیں. اگر EGFR کیلکولیٹ کر کے 45 کے اوپر ہو تو آپ ڈاپاگلین آپ سیفلی دیکھ سکتے ہیں جو انہوں نے ڈاکٹر صاحب نے رکھا ہے. ظاہر ہے یہ پروٹینز کو بند کرنے کے لیے, پروٹینز کو ڈیکریز کرنے کے لیے دیتے ہیں. اور اگر اس کا پیشنٹس کا EGFR نارمل ہے 45 کے اوپر ہے, جو کیلکولیٹ کرتے ہیں ڈاکٹر صاحب خود, جب آپ اس کے پاس گئے ہوں گے ان نے کیلکولیٹ کیا ہوگا, اور اگر پروٹینوریا زیادہ ہے تو یہ ایز اے نیفرو پروٹیکشن کے لیے دیتے ہیں, اور شوگرز بھی کنٹرول کرے گا اور پروٹینز اور کڈنی کو بھی پروٹیکٹ کرے گا. سر ایک اور بات کہنی تھی سر, شی از آلریڈی ٹیکنگ انسولین ہیمولاگ مکس 25,
31 units in the morning and 30 units in the evening. And she is also taking Ondiromet 2.5/500, sir. یہ تو بالکل اچھی دوائی ہے. ہاں میٹفارمن کا دیکھنا ہے ہمیں کہ اگر EGFR 30 کے نیچے, وہ بھی ڈاکٹر صاحب خود کیلکولیٹ کرتے ہیں, اگر EGFR 30 کے نیچے چلا جائے تو تب اس وقت میٹفارمن بند کر لیتے ہیں. ادروائز دیکھا گیا ہے کہ میٹفارمن دوائیاں جو کووڈ مریض ڈائبٹک پیشنٹ تھے جن کو کووڈ ہوا اور جو میٹفارمن کھا رہے تھے, ان کا جو سروائیول ریٹ تھا وہ زیادہ اچھا تھا, کیونکہ جو اینٹی انفلیمیٹری ایکشن میٹفارمن کی ہے وہ بہت اچھی ہے اور اس کے ان کو کافی پروٹیکشن ملی. سروائیول آؤٹ کم جو تھا وہ میٹفارمن پیشنٹس میں زیادہ اچھا تھا. محمد لطیف صاحب بہت بہت شکریہ پروگرام میں حصہ لینے کے لیے, اور آپ نے کنسلٹیشن حاصل کی ڈاکٹر محمد حیات صاحب سے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے کہ جو ڈائبٹک بیمار ہیں وہ کیسے اپنے امیون سسٹم کو بوسٹ کر سکتے ہیں تاکہ اگر خدا نخواستہ مستقبل میں ان کو کووڈ کی صورت ہو جائے, کووڈ کا مطلب یہ جو وائرس ہے اس میں وہ مبتلا ہو جائے تو زیادہ خطرہ انہیں درپیش نہ ہو. دیکھیے سب سے پہلے کسی بھی پیشنٹ جو ڈائبٹک ہے اگر آپ ان کو دیکھیں تو امیون بوسٹر یا امیونٹی کو بوسٹ کرنے کے لیے سب سے پہلی چیز جو ضرورت ہے اچھی نیند. جی. اس کے بعد جو ہلکی پھلکی ایکسرسائز, اور اس کے بعد جو سٹریس لیولز ہیں ان کو کم کرنا, اس کے لیے میڈیٹیشن کی ڈفرینٹ طریقے ہیں وہ کر سکتے ہیں. بہت اچھی بات ہے. اور اس کے بعد جو کاربوہائیڈریٹ انٹیک ہے اس کو لمٹ میں رکھنا ہے 45% جو وہ ڈائٹ لے رہے ہیں. اس کے بعد جو میں پروٹینز کی انٹیک انکریز کرنی ہے اگر ان کا کڈنی فنکشن نارمل ہے. اس کے بعد وائٹامن جو نیوٹرینٹس جن میں وائٹامن اے, سی اور ڈی اور زنک اور سیلینیم ہے وہ لے سکتے ہیں. اس سلسلے میں یہ سپلیمنٹیشن میں فروٹس میں سٹرس فروٹس اور لیمن لے سکتے ہیں, جنجر لے سکتے ہیں, مشرومز لے سکتے ہیں, اور ساتھ میں اگر یہ لینٹلس یوز کریں اور بینس وہ یوز کر سکتے ہیں. کیرٹس اس میں کافی وائٹامن سی اور امیونٹی کے باقی سارے اچھے انگریڈینٹس ہیں. نٹس اور والنٹس وہ لے سکتے ہیں, اور اس کے علاوہ اومیگا 3 فیٹی ایسڈز حاصل کرنے کے لیے دے کین ٹیک فش. امید کریں گے کہ جو ناظرین نے یہ بالکل تفصیلاً سنا ہوگا کہ کس طرح سے شوگر پیشنٹ جو ہے وہ کس طرح سے اپنے امیون سسٹم کو بوسٹ کر سکتے ہیں, کون سی غذائیں وہ کھا سکتے ہیں. ہمارے ساتھ ایک کالر اس وقت لال بازار سے فون لائن پہ موجود ہے, نصرت جی ہے. السلام علیکم. نصرت جی کات لینگویج میں کریو کات, اردو یا کوشر؟ جی نصرت جی تو تان سن آواز واتان. اہن حظ السلام علیکم سر. وعلیکم السلام. فرمائیو کیا چھو یژھان زانن؟ ڈاکٹر صاحب سوال پرژھن. میں لاسٹ 4 ایئر سے ڈائبٹک پیشنٹ ہوں. 2 سال سے میں انہی کا علاج چل رہا ہے, پر 2 سال سے میں ان کے پاس نہیں گئی ہوں ڈیو ٹو کووڈ. جی. تو میرا جو شوگر لیول بالکل نارمل ہی آ رہا ہے. جی ہلو. جی ہے آپ کی آواز نصرت جی یہاں پہنچ رہی ہے. آپ بالکل اپنا سوال پوچھ لیجئے. آپ 2 سال سے ان کے پاس نہیں گئے ہیں اور آپ انہی کے پیشنٹ ہیں. آپ بتا دیجئے. جوڑوں میں بہت درد رہتا ہے. جی جو اگر آپ کا شوگر کنٹرول ہے پھر بھی آپ کا جوڑوں میں درد رہ رہا ہے تو اس کے لیے جانچ کرنی پڑے گی. آپ کو دیکھنا پڑے گا آرتھرلجیاز ہے کہ آرتھرائٹس ہے, جوڑوں میں ورم تو نہیں ہے کہ خالی پین ہے. تو نہیں ورم نہیں ہے, خالی پین ہو رہی ہے. مطلب جوڑوں میں, پیروں کے جوڑوں میں ہو رہی ہے, ہاتھوں کے جوڑوں میں ہو رہی ہے, کبھی کمر میں ہو رہی ہے. جی کچھ نہ کچھ پرابلم تو ہو رہی ہے. ٹھیک. اس میں کچھ ٹیسٹ کرنے پڑتے ہیں آپ کو. آپ اگر ڈاکٹر صاحب کے پاس جا سکتی ہیں تو ٹھیک, کچھ ٹیسٹ کرنے پڑیں گے. ان کو بتا بھی سکتے ہیں کہ کون کون سے جیسے آپ یورک ایسڈ لیول دیکھ لیں, CRP لیولز دیکھ لیں کہ جوڑوں میں ورم تو نہیں ہے. ESR کر سکتے ہیں, CRP لیولز, یورک ایسڈ لیولز, اور اگر وائٹامن ڈی لیول اور کیلشیم لیول بھی کر لیں تو بہتر رہے گا. اگر یہ سارے ٹیسٹ نارمل آئیں تو پھر بعد میں دیکھنا پڑے گا کہ یہ فائبرومائالجیا تو نہیں ہے. اس میں وہ لیبل کرنے سے پہلے آپ کو NTCCP اینٹی باڈیز یا رومیٹائڈ فیکٹر بھی کرنا پڑے گا. تو پہلے آپ یہ بھی کر سکتے ہیں ESR, CRP, یورک ایسڈ لیولز دیکھ کر آپ دیکھ سکتے ہیں ان میں کوئی خرابی تو نہیں ہے, اور وائٹامن ڈی لیول. تب تک یہ دوائی سے یہ جو ان کو درد ہے وہ کم ہونے کے لیے کوئی دوائی تو کوئی ایسے دوائی دینا مشکل ہے بنا پیشنٹ کو دیکھے ہوئے. تو یہ دیکھنا ہے یہ پولی آرتھرالجیاز ہے
आर्थराइटिस है, अर्ली मॉर्निंग स्टिफनेस तो नहीं है एसोसिएटेड, क्या ये फाइब्रोमाइल्जिया है, बहुत सारी चीज़ें इसमें देखनी पड़ेंगी। नाज़रीन देखते रहिए प्रोग्राम डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19। ब्रेक के बाद फिर हाजिर खिदमत होते हैं। पढ़ता है, खेलता है, झूलता उछलता है, दौड़ता कभी कभी दौड़ कराता है, आगे आगे बढ़ता है इंडिया, अमूल दूध पीता है इंडिया। डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 में एक बार फिर आपका इस्तकबाल है। हमारे साथ इस वक्त स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब, जो रिनाउंड एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं और इस वक्त जम्मू कश्मीर के बाशिंदे और लोग, इवन जम्मू कश्मीर से बाहर जो बाकी रियासतें हैं, बाकी यूटीज़ हैं, क्योंकि आज हमने बेंगलोर से भी कोई कॉल रिसीव की, वो लोग यहाँ कंसल्टेशन हासिल कर रहे हैं दूरदर्शन केंद्र के स्टूडियो से। डॉक्टर साहब ये बताइए कि अगर किसी बीमार को कोविड हो गया, नॉन डायबिटिक था, पहले इलाज के दौरान स्टेरॉइड का इस्तेमाल किया, फिर रिकवरी के बाद वो डायबिटीज में मुब्तला हो गया, आपने ऐसे बहुत सारे पेशेंट्स देखे होंगे, और इस शुगर की बीमारी में वो कब तक मुब्तला रह सकता है? क्या ये एहतिमाल है कि एक दफ़ा वो पेशेंट डायबिटीज में मुब्तला हो गया रिकवरी के बाद, फिर उसके बाद वो रिवर्स में वापस अपने ट्रैक पे आ सकता है, यानी उसको बिल्कुल वो बीमारी नहीं रह सकती है डायबिटीज की? जैसे मैंने पहले भी बताया, इसमें दो चीज़ें हैं, एक तो शॉर्ट टर्म में और दूसरा लॉन्ग टर्म में जी। अगर कोई मरीज कोविड-19 उसको शुगर नहीं था जी, लेकिन उसको प्री डायबिटिक था, उसको पता नहीं था कि मेरे को प्री डायबिटीज है, तो शुगर से पहले का एक स्टेज, यानी शुगर उस जामुत मगर उसने इंद्रामुत क्या, तो उसको आपने स्टीरॉइड्स दिए तो उसको हाइपरग्लाइसीमिया हो गया या डायबिटीज जिसे कहेंगे। अगर उसका शुगर लेवल 200 के नीचे है और HbA1c नॉर्मल है, जो हमें बताता है पिछले 3 महीने का शुगर, तो हम उसको स्ट्रेस हाइपरग्लाइसीमिया कहेंगे। तो स्ट्रेस हाइपरग्लाइसीमिया रिवर्स हो जाता है जब पेशेंट ठीक हो जाएगा बाद में कोविड की जो सारे रिकवर होने के बाद, तो वो बिल्कुल नॉर्मल हो जाएगा, वो स्ट्रेस हाइपरग्लाइसीमिया उसको नहीं रहेगा। लेकिन मैंने जैसे बताया हमने कम से कम जो इंडिया में स्टडीज़ हुई 16 स्टडीज़ हुई, उनका मेटा एनालिसिस पब्लिश हुआ है कि जो कोविड-19 से मुब्तला पेशेंट हुए हमारे मुल्क में, उसमें से 11% को डायबिटीज़ निकला है। ये जो आपने तो वो ऑलरेडी नॉन डायबिटिक्स, वो डायबिटिक्स थे लेकिन उनको पता नहीं था। तो जब कोविड हुआ, स्ट्रेस हुआ, स्टीरॉइड्स दिए, एंटीवायरल्स दिए, और एज सच कोविड की वजह से पैनक्रियाटिक इंजरी हो गई, तो डायबिटीज मैनिफेस्ट हो गया। तो मोस्ट ऑफ द टाइम अगर पैनक्रियाज में बीटा सेल्स की इंसल्ट हो गई तो डायबिटीज जो है वो परमानेंट ही रहता है, वो वापस नहीं ठीक हो जाएगा। लेकिन अगर स्ट्रेस हाइपरग्लाइसीमिया है, मामूली सा शुगर चढ़ गया और HbA1c नॉर्मल है, तो उन पेशेंट्स को रिवर्स भी हो जाएगा। लेकिन ऐसे जैसे मैंने पहले भी बताया, ये सारा डिपेंड है पेशेंट के बॉडी फिनोटाइप पे। अगर पेशेंट बहुत वेट उसका ज़्यादा है, जैसे HbA1c उसका बॉर्डर लाइन पे था, उसको पता नहीं था। डॉक्टर साहब हम आपको रोकना चाहेंगे, यहाँ पे एक ज़रूरी हमारे पास एक ब्रेक लेना पड़ेगा, ब्रेक के बाद फिर हाजिर होंगे। अवाम की आवाज। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर श्री मनोज सिन्हा की रेडियो पर अवाम की आवाज ब्रॉडकास्ट होती है हर महीने के तीसरे इतवार को सुबह 11 बजे। जम्मू कश्मीर के सभी आकाशवाणी केंद्रों के साथ साथ DD कृषि और न्यूज ऑन AIR पर भी आप इसे सुन सकते हैं। अगली कड़ी 20 जून को सुबह 11 बजे। सुनना न भूलिएगा, अवाम की आवाज। डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19 के इस शुमारे में आपका खैर मकदम है। एक दफ़ा फिर, जैसा कि अभी हम बात कर रहे थे उन पेशेंट्स के हवाले से जो डायबिटीज़ में शिकार हो सकते हैं, जैसे डॉक्टर साहब आपने बात की, अभी जो आपने तफसील बता दी, एक बात हमारे सामने आ गई कि जो आपने कहा कि कुछ पेशेंट्स ऐसे थे जिनको मालूम भी नहीं था कि उन्हें डायबिटीज़ है, लेकिन इसमें तफसीलन बात करने की ज़रूरत है। एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त लाइन पे मौजूद हैं, श्रीनगर से बात कर रही हैं मोहसिना जी। अस्सलाम वालेकुम जी। मोहसिना जी, आप तक हमारी आवाज पहुंच रही है? जी पहुंच रही है। हाँ बताइए। मैं मदरन 55 तिमन एज, तिम डायबिटिक पेशेंट, तिमन डॉक्टर सोबनी इलाजन, तिमन थोमुतन ग्लिमप्राइड PG2
वन यन पे लॉकडाउन गो सह दवा कुनी जाए मिलान सह दपान कंपनी बंद गो सह दवा मिलान कुन जाए तो वन तो वन कुस खेस तन बल मोहसिना जी यन पे ये कोविड गो ना ये कोविड यन पे गो ये प्रोग्राम को दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर हेल्थ एंड मेडिकल एजुकेशन डिपार्टमेंट सतन अमी मकसद खतर कि यम पेशेंट घरन मज तम हेक डॉक्टर साहबन गसित डॉक्टर साहब आय योर सन स्टूडियोस मज यम मौजूद यतन यम वनन तुम बूझू क्या करुन तुहंदिस सवालस दिन डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब जवाब जी तुम हेक्यू कह दवा अत तुम वन यह बंद या शॉर्ट मे बासान यह अवेलेबल फ्रीली तुम हेक्यू कह दवा अनित फार्मेसी पे तमिस वन अत ग्लिम्प्राइड मेटफॉर्मिन तो पायोग्लिडजोन कंपोजिशन he can give it prescription herbs he will give it तो यह मे बासान यह शॉर्ट यह फ्रीली अवेलेबल मोहसिना जी बह समझाव यिथ कन डॉक्टर साहबन वोन ना तुम थवन याद अत दवहस मज कुस साल्ट तथ वन साल्ट ठीक तुम तोरा फिक्र यानी अत दवहस मज क्या मटीरियल कशर पे कंपोजिशन क्या या साल्ट क्या डॉक्टर साहबन वोन ना बे अक फिर वन डॉक्टर साहब तुम बूझू आराम सान अगर तुम लिखित थो परवाह कह पत गो तुम क्लिनिकस पे कुन दुकानस पे तिमन वनतो ये साल्टुक दवा दीतो ठीक जरूरी सु छाड़न कह तुम छाड़ान तुम गि मामल मसल ग हल ये डॉक्टर साहब बिल्कुल हेको वन बाकियन दवाहन नाम मगर सह रोज प्रॉपर्टी हिसाब मौजू कह इसलिए बेहतर अत मज ग्लिम्प्राइड मेटफॉर्मिन 500 ग्लिम्प्राइड 2 मिलीग्राम तो पायोग्लिडजोन 15 मिलीग्राम यह हेकि तुम कुन जाए मिलित शुक्रिया मोहसिना जी शुक्रिया प्रोग्राम में शिरकत करने खतर डॉक्टर साहब आपका भी शुक्रिया तो ये बताइए डॉक्टर साहब जैसे हम बात कर रहे थे वन हम तम पेशेंट वो तुम वनो कोविडस मज नन्यो यह चीज़ कि कैंचन ऑलरेडी शुगर बिल्कुल तमन पत गो यमन वन खुदा रचन कोविड गो अल्लाह ताला बचाइन सारे कोशिश सन सारे जाए मगर गो सनिस यात समाजस मज हेकन कह तिथ लुक कह तिथ जवान यमन शुगर आस लेवल ज्यादा मगर पता आसन कह बिल्कुल अत वन प्री डायबिटीज यानी शुगर आसान जामुत मगर छुन द्रामुत अमरीकस मज वनस 65% पॉपुलेशन प्री डायबिटिक हिंदुस्तानस मज 14% तम बल गो 6 नफरों मज अकिस आसान प्री डायबिटिक अगर तमिस रैंडमली तुम चेक करो तो यिथिस बेमारस इन कहीं अलामत आसान ज्यादा खुद ज्यादा अगर इन वजन थोड़ा ज्यादा बे कृहन गर्दन आ कृहन अचन तल आसान टैर कृहन अथ आसान कृहन यथ अंग्रेज पे वन एकंथोसिस नाइग्रिकन्स यह अलामत इंसुलिन रेजिस्टेंस तो यिथन बेमारन अगर फैमिली हिस्ट्री आ शुगर या इत जन वो इन वेस्ट 70 आंच ज्यादा मेलन मज तो 35 आंच ज्यादा फीमेलन मज या अगर प्रेगनेंसी मज शुगर गोमुत या अगर PCOD या अगर मालिस माज शुगर यमन कर हर वरी शुगर टेस्ट कर ब्रोट रिकमेंडेशन 40 पत गि हर कह शुगर टेस्ट कर हिंदुस्तान मज मगर 10 वरी ब्रोटे शुगर हिंदुस्तान कन बेमारन मज मरान ति जल्दी तो यवान ति शुगर जल्दी वजह क्या सही वक्त पे सही इलाज गसान कह डिटेक्शन गसान कह तो इथिस वन रिकमेंड करान 30 पत गि हमेशा कम अज कम वरियस मज अक लट शुगर टेस्ट वारिया असल कथ फरमो तुम डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब यम सात अकिस इंसान सज वंस 30 वरी गई 30 वरी गसित पज अमिस अकि फिर चेक करुन कि आया यूजन में शुगर की लेवल बह कत मकामस पे यानी एक दफ़ा नाज़रीन को हम बताना चाहेंगे कि जैसा कि डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब ने एक ख़ास बात आज के प्रोग्राम में ये कही कि 30 साल की उम्र जो है जब भी कोई इंसान जो मर्द है या औरत है वो 30 साल की उम्र को पहुंचे तो 30 साल की उम्र के बाद उसे चाहिए कि वो एक दफ़ा शुगर टेस्ट करे। आजकल शुगर टेस्ट करना कोई मुश्किल बात नहीं है, इसके हवाले से ग्लूकोमीटर बाज़ाब्ता वो दस्तयाब है, मार्केट में दस्तयाब है, आप ला सकते हैं, घरों में चेक कर सकते हैं।
जो हम बाकी काम करेंगे घर में, क्यों ना ये भी सीखें, अपने सेहत के हवाले से भी, अपनी सेहत की भी देखभाल करेंगे और आइंदा खुदा न खास्ता अगर कोई मुश्किल दरपेश आने वाली हो उससे भी नजात मिल जाए। तो डॉक्टर साहब, जैसा कि आपने बिल्कुल अपनी तफसीलन बात की इस हवाले से, एक और हमारे पास जो इस वक्त बहुत एक मुअम्मा सामने आ रहा है, बहुत सारे लोगों को खदशात भी थे इस सिलसिले में, कन्फ्यूजन्स भी थे, इससे म्यूकोरमाइकोसिस के हवाले से हम बात करना चाहेंगे। ये बताइए कि ये जो शुगर है और म्यूकोरमाइकोसिस है, क्या रिलेशन है बीच में? देखिए, ये जो म्यूकोरमाइकोसिस और कोविड-19 का जो इस वक्त चल रहा है सिलसिला, इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इनडिस्क्रिमिनेट यूज़ ऑफ स्टीरॉइड्स, जो अंधाधुंध स्टीरॉइड्स इंटेक जो हुआ पेशेंट्स का। अब तो काफ़ी सारी डायरेक्शंस आई कि कल ही DGCI की रिकमेंडेशंस आई कि माइल्ड कोविड जो घर पे हैं उनको कोई दवाई मत दीजिए, ना एंटीबायोटिक दीजिए, ना एंटी पैरासिटिक दीजिए, सिर्फ उनको मॉनिटर कीजिए या ज़्यादा से ज़्यादा उनको ऑक्सीजन लेवल वगैरह वो चेक और ऑक्सीजन लेवल चेक करनी है। इवन रेमडेसिविर के बारे में भी उन्होंने अपनी रिकमेंडेशन चेंज की, अगर एडमिटेड पेशेंट्स है उनको देना है। तो जो म्यूकोरमाइकोसिस का मसला है, ये जो पेशेंट्स इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज्ड होते हैं, जिनकी कुव्वत मुदाफ़त कम होती है, ट्रांसप्लांट जिन्होंने किया है, और अगर उनको डायबिटीज़ है जो अनकंट्रोल्ड है, अगर आप देखेंगे अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ जो है उनकी जो अमवाती शरई अमवात है कोविड से 11% है, और जो पेशेंट जिनको शुगर बिल्कुल कंट्रोल थी, डायबिटीज़ थी उनको और कोविड हुआ, उनमें सर्वाइवल जो बका की रेट थी वो 98% थी। गोया अनकंट्रोल्ड डायबिटीज ही इसका एक कारण है जिससे मॉर्टेलिटी ज्यादा होती है। जी, हमारे पास एक बात सामने आ गई कि देखिए नाज़रीन, एक बात जो डॉक्टर साहब ने एक और बात बता दी, वो यही है कि अगर कोई बीमार जो है, अगर वो शुगर में मुब्तला भी है, करना क्या है, सिर्फ ये चीज करना है, निगहदाश्त करनी, इसका शुगर लेवल जो है वो कंट्रोल में रखनी है। दो फायदे हैं उससे। एक फायदा ये है कि जो उसको जिस्मानी हैयत है, बाकी चीजें हैं, एक तो उसे उस लिहाज से राहत पहुंचेगी। दूसरी बात, जो इस तरह की बीमारियां हैं जैसे ये म्यूकोरमाइकोसिस है, बाकी कुछ, अब इस मामले में किसी को एक केस देखा, हमने पिछले एक प्रोग्राम में आपको कहा कि 1958 में भी पहला म्यूकोरमाइकोसिस का केस देखा गया था। तो ये चीज़ें कोई नई बीमारी नहीं, इसमें कोई इंसान को मतलब ज़्यादा परेशान होने की ज़रूरत नहीं, लेकिन सिर्फ इतना है जैसा कि डॉक्टर साहब ने कहा कि इसमें इंसान को शुगर लेवल जो है उसको कंट्रोल रखने की ज़रूरत है। एक कॉलर हमारे साथ इस वक्त रियाज अहमद साहब नवाब बाजार से बात करना चाहते हैं। इससे पहले कि हम रियाज साहब से बात करें, रियाज साहब लाइन पे मौजूद रहिए, हम पहले एक ब्रेक ले लेते हैं। मम्मी की छुटकी, डैडी की गुड़िया, पल में जो भर दे खुशियों से दुनिया, खट्टी मीठी बातें, मस्ती मुलाकातें, दिल में बसी सबके इस घर की बेटियां, हर घर के हर दिल में बसा अमूल ताजा, हमेशा फ्रेश, इस घर की बेटियां। बढ़ते कोविड केसेस के दौरान आम बीमारियों के लिए अस्पतालों में इलाज कराना और डॉक्टरों के साथ आमने सामने सलाह मशवरा लेना मुश्किल हो गया। जब मरीज डॉक्टर से कंसल्टेशन के लिए कोविड का खतरा मोल लेने के लिए भी तैयार नहीं दिखाई दे रहे, तो सरकार ने टेली कंसल्टेशन के जरिए ऑनलाइन OPD ई-संजीवनी खिदमत पेश की। अब मरीज किसी भी दूर दराज इलाके में अपने घरों से ही वीडियो कॉल के जरिए डॉक्टरों से तिब्बी मशवरा फेस टू फेस हासिल कर सकते हैं। प्लेसेंटा का क्या लिखा है? सबसे पहले ई-संजीवनी OPD.in पर रजिस्ट्रेशन करके टोकन हासिल कर लीजिए। पुराने नुस्खे और हेल्थ रिकॉर्ड्स अपलोड कीजिए। क्लिनिक में अपनी बारी मिलते ही डॉक्टर साहब के साथ वीडियो के जरिए बात करें। हजारों बीमार ऑनलाइन मुफ्त डॉक्टरी सलाह हासिल कर चुके हैं। आप भी ई-संजीवनी.in पर जाकर ये फायदा हासिल कीजिए। नाज़रीन, आप इस वक्त दूरदर्शन केंद्र श्रीनगर के स्टूडियो से बराह रास्त कंसल्टेशन हासिल कर रहे हैं और इस वक्त हमारे यहाँ स्टूडियो में तशरीफ़ रखे हुए हैं डॉक्टर मोहम्मद हयात भट्ट साहब, जो रिनाउंड एंडोक्रिनोलॉजिस्ट हैं, यानी नामवर माहिर दर अफराजियात हैं। रियाज साहब, जैसा कि हमने बता दिया, रियाज साहब जी, रियाज साहब जी, हेलो, लाइन पे है ना? जी सर। अस्सलाम वालेकुम, सवाल पूछिए।
جی سر السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی مجھے ڈاکٹر صاحب سے یہ پوچھنا تھا کہ میں نے 2 سال سے مجھے ڈائبٹک رہتا ہے. جی میں ہمیشہ ایوری منتھ فالو کر رہا ہوں کہ مجھے پی پی آتا ہے 140 اینڈ فاسٹنگ رہتا ہے 140 اینڈ پی پی رہتا ہے مجھے 200 نیئر اباؤٹ. میں میڈسمال کنٹینیو لے رہا ہوں جس کی وجہ سے مجھے خاص فرق نہیں ہو رہی ہے. پلیز سجیسٹ می بیسٹ میڈیسن. ہاں ریاض صاحب بوجھو جواب دے دیں گے ڈاکٹر صاحب. وچو ون عرض کور سنس ملکس مز زیادہ پوسٹ پرینڈیل ہائپرگلائسیمیا شوگر بیمارن گژھان. ات کی انوکھے وجوہات سان بیمارن. اخ 10 ؤری برونٹھ یمن باقی بیمارن ہند کھتہ گژھان شوگر. سپوز امریکہس مز کرو کمپیر یا ہندوستانس مز تو سان بیمارن 10 ؤری برونٹھ شوگر گژھان. بیٚیہِ یمن کاربوہائیڈریٹ انٹیک زیادہ رائس زیادہ. تُہۍ وٕچھِو أمِس چھُ پیشنٹس فاقے شُگر 140 کھٮ۪تھ گوٚژھ آسُن 160 تام. تو عام طور چھِ وَنان أسۍ ییٚلہِ 50-55 ہیوٚر آسہِ شُگر کھٮ۪تھ فاقے کھۄتہٕ تَتھ چھِ أسۍ وَنان پوسٹ پرینڈل ہائپرگلائسیمیا. اَتھ چھِ ٹارگیٹ کرنہٕ خٲطرٕ کینٛہہ دوا آسان. خاص کر تَتھ منٛز چھُ یِوان ووگلِبوس یا ایکاربوس. سُہ چھِ أسۍ دِوان میٹفارمِنس سۭتۍ. تمہِ سۭتۍ چھِ گژھان کٲم یہِ شُگر دوا یُس یہِ کھٮ۪وان چھُ میٹفارمِن اگر یہِ اَتھ سۭتۍ رلاوِ حظ ووگلِبوس دوا میٹ سمال چھُ یہِ کھٮ۪وان یہِ ہیٚکہِ میٹ سمال وی کھٮ۪تھ تہٕ سُہ کھیٚیہِ صُبحس شامس. تمہِ سۭتۍ گژھِ انشاء اللہ یہِ پوسٹ پرینڈیل یعنی کھٮ۪نہٕ پتُک شُگر ٹھیٖک. تہٕ تہِ کٔرِتھ چھِ پتہٕ وٕچھُن اتھ یہِ کینٛہہ کال پتہٕ رٮ۪تھ کھنٛڈ بیٚیہِ کہِ فاقے گوٚژھ روزُن أمِس 120 بۄن تو کھیت گوس روزن 160 بون. جی ریاض صاحب آپ کو جواب مل گیا. شملہ سے ایک کالر ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود ہے. جی آداب. جی آپ تک ہماری آواز پہنچ رہی ہے؟ ہاں جی. ہاں نام بتائیے اپنا. رینا صاحب بات کریں. رینا فرام شملہ. رینا کالنگ فرام شملہ. جی رینا صاحب بتائیے. ویلکم ان آور پروگرام. تھینک یو سو مچ سر. آئی ہیو سمپل کوئری. یس ہاں سر آ رہی ہے. تھوڑا نیٹ ورک کا ایشو ضرور ہے بٹ آئی ایم ایبل ٹو ہیئر یو. ہاں پلیز آپ بتائیے. Sir, I have one simple question. Good evening, sir. Thank you so much for giving me this opportunity to interact. Actually, my wife had her first dose of, injection Covishield on 23rd of March. And on 8th April, she was detected, corona positive. And she recovered by, 17th of April, she recovered. I have one question. When can she have her second dose of Covishield? Is there some gap to be maintained between the last day of quarantine and the second dose? That is my simple question. First dose she had on 23rd of March. Okay, then 8th April. She got positive. On 8th April she was detected COVID positive. Okay, COVID positive. Then on 17th April she was declared negative. Yeah, negative was on 10th. We again had her test on 17th of April. She was diagnosed negative, corona negative. ہاں پلیز ڈاکٹر صاحب. ہاں اس سلسلے میں کافی گائیڈ لائنس چینج ہو گئی ہیں. ڈپینڈ آپ نے دیکھا ہوگا منسٹری آف ہیلتھ اینڈ فیملی ویلفیئر کی. تو اس پریزنٹلی ایز ٹو دا بیسٹ آف مائی نالج انہوں نے 3 months کا گیپ رکھا ہے آفٹر. سو آپ 3 مہینے کے بعد ان کو ویکسینیشن کر سکتے. بالکل. کیونکہ دیکھیے رینا صاحب ایک بات ہم آپ کو کہنا چاہیں گے. یہ جو گائیڈ لائنز چینج ہوتی جا رہی ہے, اگر کوئی پیشنٹ پازیٹیو ہوتا ہے, پازیٹیو ہونے کے بعد اس کے جب وہ نگیٹو ہوتا ہے, نگیٹو ہونے کے بعد باضابطہ اس میں آلریڈی جو اینٹی باڈیز ہیں وہ موجود ہوتی ہے, تب اس کو ترنت بعد میں وہ انجیکشن لگانے کی, دوسرا ڈوز لگانے کی ضرورت نہیں ہے. تو یہ کارن ہے, یہ ریزن ہے کہ ایک گائیڈ لائن وہاں سے آئی ہے جو ڈاکٹر صاحب نے آپ کو بتا دیا. آفٹر 3 months جو ہے آپ ان کو سیکنڈ ڈوز دے سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب بہت سارے کوائریز ہیں آج کے اس پروگرام میں. ایک چیز میں جو میوکرمائکوسس کے حوالے سے بتانا چاہتا تھا آپ کو, شیئر کرنا چاہتا تھا. 2007 میں میں پی جی آئی چندی گڑھ میں تھا جب میں ڈی ایم کی تعلیم حاصل کر رہا تھا. تو میں نے 45-50 پیشنٹ جو میوکرمائکوسس کے ہم نے 10 سال میں جمع کیے تھے وہاں, وہ اینڈوکرائن سوسائٹی آف انڈیا کی ایک کانفرنس میں پریزنٹ کیے. تو ہم نے دیکھا کہ زیادہ یہ ان پیشنٹس کو ہوا تھا جو امیونو کمپرومائز تھے, جو ٹرانسپلانٹ پیشنٹ تھے, یا لیور ڈیزیز پیشنٹ تھے, کڈنی ڈیزیز پیشنٹ تھے, یا جن کو ڈائلسس چل رہی تھی, اور ان میں جو زیادہ وہ مینول لیبررز تھے. تو ایسا ہے کہ اگر آپ کا مریض ڈائبٹک ہے, ان کنٹرول شوگر ہے,
اور آپ اس کو امیونو سپریسنٹس دے رہے ہیں جیسے ٹوکلیزمیب آج کل بڑا چل رہا ہے تو اور ساتھ میں اس کو شوگر بھی انکنٹرولڈ ہے, کافی ہائی ہے تو اور یہ کارن ہے اس کو یہ کڈنی فیلئر ہے یا لیور فیلئر ہے. تو ایسے مریضوں کو اگر کوئی یہ سمٹم نیزل سمٹم ہے اس کو نظر انداز نہیں کرنا ہے. اگر ان کو ناک سے خون آ رہا ہے یا فیشل پین ہو رہی ہے یا پرسسٹنٹ ہیڈ ایک ہو رہا ہے تو یہ ریڈ ہیرنگ ہے. ایسے مریضوں کو امیڈیٹلی ڈاکٹر کو کنسلٹ کر کے دیکھنا چاہیے کہ شاید نیو کارمائکوسس. ہمارے ساتھ کالر اور بھی ہے مگر یہ ونتو یمن سانن بوزن والن کاشر پٹن تکیاز یس یہ نیو کارمائکوسس ات بلیک فنگس ونان سخ پیو امیک دباؤ ہے ناز کیا تھان ہے ون ہت کیا ون یت کیا کاشر پہ سمجھائیو نا تک تم بیمار وچھوک ات جب تھی پی جی مون ات کن مون یہ تمن شوگر بیمارن گژھِ یہ یمن ہائی واریاہ شوگر آسان 400-500 آسہِ یا یمن کڈنی فیلیر آسہِ لیور فیلیر آسہِ ڈائلسس آسیکھ چلان یا تمن آسہِ ٹرانسپلانٹ پیشنٹ. یہ چھُنہٕ ضروری ہر کٲنٛسہِ شوگر بیمارس گژھِ بلیک فنگس. بیٚیہِ امہِ علاوٕ اگر پتہٕ أمِس آسہِ کینٛہہ اِمیوٗنو سپریسنٹ تھیرپی تہِ چلان یِمن پیشنٹن چھُ رِسک مگر یِمن چھُنہٕ نظر انداز کرٕنۍ سمٹم. اگر نشتہِ کٔرٕن دگ اتھ چھِ وسان خوٗن آو یا اتٮ۪تھ بلیکش کینٛہہ ڈسکلریشن وٕچھِکھ یا ہیڈ ایک کوٚرُن یا فیشل پین کٔرٕن بٕتھِس گٔے ڈسکلریشن یا أچھن گوٚو دُگوش یِم چھِنہٕ نظر انداز کرٕنۍ کینٛہہ یِمن چھُ ڈاکٹر صٲبس مشورٕ ہیوٚن. ایک کالر ہمارے ساتھ ذیشان صاحب بسپورہ سے بات کرنا چاہتے ہیں. السلام علیکم ذیشان صاحب. جی ذیشان صاحب ونیو کیا چھو یژھان زانُن حظ؟ ڈاکٹر سے بس چاہن پرسن. جی آپ کا نام ہم جاننا چاہیں کیونکہ ہم نے ذیشان صاحب کا نام بتا دیا. بول رہی ہوں. جی مجھے ڈاکٹر صاحب سے پوچھنا تھا کہ میرے فادر کافی ٹائم سے ڈائبیٹک ہیں جی اور ان کو ڈاکٹر صاحب نے پرسکرائب کی ہے میڈیسن گلیمی MV2 جو صبح بھی ایک ٹیبلٹ لیتے ہیں شام کو بھی جی لیکن اس کے باوجود بھی ان کا ڈائبٹیز انکنٹرولبل ہے, بالکل کنٹرول میں نہیں ہے. ان کو فاسٹنگ ٹیسٹ اراؤنڈ 180-190 آتا ہے اور کھانے کے بعد 300-300 تو ایسے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہاں ذیشان جی جواب سنیے ڈاکٹر صاحب بتائیں. بیٹا آپ بتائیں گی کتنے سالوں سے مریض کو شوگر ہے؟ کافی سالوں سے. اچھا 10 سال سے زیادہ ہے؟ 6-7 سال ہوئے. 6 سال سے. اچھا ان کا وزن کتنا ہے؟ ویٹ مجھے ایسے تو نہیں معلوم. ہلکا وزن ہے کہ اوور ویٹ ہے؟ ایسا ہے جو مریض ڈائبٹک پیشنٹ ہے 8 سال کے بعد یا 10 سال کے بعد جو ڈائبٹک پیشنٹ ہے ان کو پروگریسو بیٹا سیل ڈیتھ ہو جاتی ہے جس کو ہم کہتے ہیں کہ بیٹا سیل ڈیتھ جو پینکریاز میں سے جو لبلبے میں سے جو سیلز ہیں جو انسولین نکالتی ہیں تو ان میں پھر دوائیاں کام نہیں کرتی ہیں. اس کو ہم ڈرگ فیلئر یا سلفونیل یوریا فیلئر یا جو اینٹی ڈائبٹک ڈرگ فیلئر کہتے ہیں. ایسے مریضوں کو پھر انسولین کی ضرورت پڑتی ہے. تو اٹس لائک فلاگنگ اے ڈیڈ ہارس. تو جب تک بہت سارے پیشنٹ بولتے ہیں مے گۄڈٕ کھٮ۪وان 1 پِل مے گژھان کنٹرول وۄنۍ کھٮ۪وان 2 پتہٕ گوٚم ٹھیٖک پتہٕ کھٮ۪م 3 پتہٕ کھٮ۪م 4 آز چھُس بہٕ کھٮ۪وان 5 پِل تہِ مگر مےٚ چھُنہٕ شُگر گژھان کنٹرولٕے. بہٕ یُتھ پرہیز چھُس کران پرہیز چھُس اصل کران سُہ چھُنہٕ پرابلم پیشنٹ سٕنٛز کینٛہہ سۄ چھنہٕ پرابلم دوا سٕنٛز کینٛہہ سۄ چھِ پرابلم کہ أمِس چھُ نیچرل ہسٹری آف ڈائبٹیز یۄس چھِ سُہ چھُ اٹ کازز پروگریسو بیٹا سیل ڈیتھ. دیٹ میٖنٕز باے ییٚلہِ شُگر چھُ گژھان ڈایگنوز أکِس بیمارس سپوز مےٚ گوٚو یا ییٚتٮ۪تھ گوٚو کٲنٛسہِ پیشنٹس 50% سیلہٕ چھِ آسان تمہِ ساتہٕ ختم گٔمژٕ ییٚلہِ انسانس ڈایگنوز چھُ گژھان شُگر. پتہٕ ییٚلہِ 10 شُگر گوس ڈایگنوز تمہِ پتہٕ گٔے 8 ؤری 10 ؤری سُہ چھُ سٹیج ییٚلہِ أمِس انسولینٕچ ضروٗرت چھِ. سٲنٮ۪ن بیمارن چھِ پرابلم أسۍ چھِ کران تمہِ ساتہٕ انسولین سٹارٹ ییٚمہِ ساتہٕ أمِس کڈنی فیلیر چھُ آسان گوٚمُت أچھن چھُ آسان ہیمریج گوٚمُت کھۄر چھُ پیٚوان ژٹُن صحیح وقتس پٮ۪ٹھ چھُنہٕ سون بٮ۪مار علاج تمہِ ساتہٕ انسولین سٹارٹ کران کینٛہہ. اتھ منٛز چھُ بیاکھ اکھ وجہ تہِ تتھ چھِ ونان أسۍ فزیشن انرشیا. اکھ انرشیا گوٚو پیشنٹ انرشیا. پیشنٹ چھُنہٕ ماننہٕ خٲطرٕ تیار أمِس چھُ نیٖڈل فوبیا گژھان انجکشن فوبیا گژھان. بیاکھ گوٚو ڈاکٹر انرشیا تہِ سُہ تہِ چھُ دپان ولا أمِس ما گژھِ لو شُگر پتہٕ گژھِ پرابلم کھیٚیِن دواہٕے تام. جی ہاں ڈاکٹر صاحب یہ انسولین پہ ہم بالکل تفصیل میں بات کرنا چاہیں گے ایک بریک کے لیے رکتے ہیں. بڑھتا ہے کھیلتا ہے جھولتا اچھلتا ہے دوڑتا کبھی کبھی دوڑ کر رہتا ہے آگے آگے بڑھتا ہے امول دودھ پیتا ہے انڈیا.
नाजरीन, आप देख रहे हैं इस वक्त प्रोग्राम डॉक्टर स्पीक ऑन कोविड-19। डॉक्टर साहब, हमारे साथ बहुत सारे कॉलर्स लाइन पे मौजूद हैं, लेकिन बहुत सारे इश्यूज ऐसे हैं कि जो अभी डिस्कस नहीं हो पा रहे हैं। हसीना जी एक कॉलर है। इससे पहले हसीना जी तो रिश्ता भी था कि कत कर इसको डॉक्टर साहब सीधे ये बताइए डॉक्टर साहब कि ये जो हम पेशेंट्स हैं जो रिकवर हो जाते हैं, वारियों कॉलरों करे ओतर पे कत अस गए रिकवर अहन ठीक डायबिटिक तह मगर वह क्या दलील वन जंगन दाग, वन नरन दाग, वन पकती हेकान, वन गई वो प्रॉब्लम हेमथी न मुझे डॉक्टर साहब एक बात बताइए, इसका न्यूरोपैथी से कोई ताल्लुक है? यानी बुझू डॉक्टर साहब पृछान कि रगन सत वाट अत क्या तमिश मा क्या प्रॉब्लम, बुझू जवाब क्या वन डॉक्टर साहब अत वन कोविड ज किस्म, गो शॉर्ट कोविड, ब्या गो लॉन्ग कोविड। शॉर्ट कोविड गो आम यम सारे बेमारन 4 हफ्तन मन ठीक जी, तम पे लॉन्ग कोविड। लॉन्ग कोविड ज किस्म, पोस्ट एक्यूट कोविड 12 हफ्तन तान ठीक गसान, तम पे गो लॉन्ग कोविड वन वुन क्या पत्मो वरियो पे पता क्या, इट्स लाइक वर्क इन प्रोग्रेस। दो खो दो नो नो नेरान, दो खो दो नई नई चीज पता गसान क्या सारे खतर नो, डॉक्टरन खतर तह, रिसर्चरन खतर बेमारन खतर। सो इट्स लाइक वर्क इन प्रोग्रेस। तो लॉन्ग कोविड सिंड्रोम यह गसान ये आफ्टर 3 मंथ्स तान रोजान ये सिम्टम्स, बाय हफ्ते पत्ते यमन गसान न्यूरोसाइकेट्रिक सिम्टम्स, यमन गसान मस्कुलोस्केलेटल सिम्टम्स। तो वारिया पेशेंट वन गोडनेथी सारे खुद इम्पार्टेंट तथ वन लॉन्ग कोविड ये फैटिग सिंड्रोम, एक्सट्रीम थकावट यह बासान अ थकावट, तम पे अड़न बासान शांश, अड़न रोजान कल दौद, अड़न नरन जंगन दाग बासान, अड़न जोड़न दाग बासान, अड़न माजस दाग बासान। बिफोर लेबलिंग यमन हसा बदल कह दौद, यमन पेवान कर इलेक्ट्रोलाइट्स, थायराइड टेस्ट, विटामिन डी टेस्ट, तम पे वुचन यमन ये न्यूरोसाइकेट्रिक सिंड्रोम या न्यूरोमस्कुलर सिंड्रोम या ये तुम वोनू मायोपैथी तकान गसित। तो अत खतर पे डॉक्टरस पेवान गसुन, मगर यह एंटिटी वन वार वार वुचान वारिया केस यमन लॉन्ग कोविड या लॉन्ग हॉलर वनान लॉन्ग कोविड सिंड्रोम, यह रोजान 3 रेत पत्ते। हसीना जी ऐसे लाइन पे मौजूद। अस्सलाम वालेकुम जी। हसीना जी क्या यसान जानून कत पे कत करान? चंदपोरा हरवन पे वन तो क्या यसान डॉक्टर साहब नश जानून, करियो कत डॉक्टर साहब सत। डॉक्टर मे 35 एज, मगर मे शुगर नो कोई प्रॉब्लम है, न वेट है हाई, न कुछ भी नहीं है, मगर ये आलू जब मैं खाती हूँ यूरिन ज्यादा आता है, मैं अवॉइड ही करती हूँ, मगर ये क्यों होता है मुझे? क्या दपान पेशाब ज्यादा, वजन न ज्यादा क्या, बाकी प्रॉब्लम न क्या, 5 वरी शुगर अत क्या वजह अत अगर शुगर क्या गोडनेथ वुचन लोकल वजूहत मा क्या जेनेटल यूरिनरी इन्फेक्शन मा तथ खतर लेडी डॉक्टर चेकअप करनावन। दोयम पे चास अगर करान पेशाब कतर मा चलान नीरित तथ वन स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस, सो हे सानि हिसाब ब्या दौद तथ डायबिटीज इंसिपिडस, तथ मन शुगर क्या मगर किडनी ज्यादा फंक्शन करान, तिमन एंटी डायबिटिक हार्मोन कमी आसान, डायल्यूट यूरिन तिमन पास गसान मिनट पत मिनट। सो यन बेमारन वनान अगर तुम 5 लीटर अलाव यूरिन करो 24 घंटन मज तेल पॉलीयूरिया या डायबिटीज इंसिपिडस, तथ पे इवेलुएशन कर, मगर तम ब्रो बेहतर अमिस मरीजस यह कर वुचन यूरिन इन्फेक्शन मा, गायनी इन्फेक्शन मा, स्ट्रेस इनकॉन्टिनेंस मा, तो अगर यम चीज क्या तेल इवेलुएट कर डायबिटीज इंसिपिडस खतर। जी हाँ डॉक्टर साहब, यह वन तो कि जन बेमार क्योंकि मुद्दा वारिया वक्त रूद कम, यह वन तो जन डायबिटिक बेमार जन तो इंसुलिनस मुतलिक कत करो, इंसुलिन ये वहम हूँ बासान ये गोड कोविड वहम स्टार्टस, पत मतलब बच्चे ग मलिस नश मोल बच्चस नश ग बड़ तिमन दोहन ये कन ये इंसुलिन इंसुलिन अवॉइड कर, ये वन तो कि मतलब होम आइसोलेशन मज बेमार कह तिमन जन डायबिटीज कंट्रोल करने खतर दवा टैबलेट दिन तम ओरली निवान किन खेवान। अगर तुम निशन कुछ सात पेशेंट कह हस्पताल मज कोमॉर्बिड कह तुम प्रेफर करान, तुम तमिस स्विच टू दिस करान, यानी आप उसको इंसुलिन दे देते हैं,
یہ ونتو یما ہکن ضروری چھا یمن کے گرن مزن یم دہن انسولین اگر ضرورت کن جائے پیہ حظ کہ تتن واتہ امس راحت زیادہ امس بیمارس وچھس کانٛہہ تہِ کووِڈ پیشنٹ ییٚمِس شُگر چھُ اگر تٔمِس 2 ہتہِ ہیوٚر شُگر چھُ چاہے سُہ گرِ چھُ چاہے سُہ ہسپتالس منٛز چھُ چاہے سُہ ICU یس منٛز چھُ تٔمِس چھِ انسولینٕچ ضروٗرت گویا 2 ہتہِ ہیوٚر رینڈم شُگر چھُنہٕ کانٛہہ کمپرومائز چاہے پیشنٹس مایلڈ کووِڈ چھُ ماڈریٹ کووِڈ چھُ سیویئر کووِڈ چھُ یا ICU پیشنٹ چھُ اگر پیشنٹس 170 بۄن چھُ رینڈم شُگر بیٚیہِ چھُ مایلڈ کووِڈ خاص پرابلم چھنہٕ کینٛہہ گرِ چھُ سُہ ہیٚکہِ کھٮ۪تھ دوا شُگرٕکۍ دوا ڈاکٹر سٕنٛدِ نگرٲنی منٛز. جی ایک کالر ہمارے ساتھ اس وقت لائن پہ موجود ہیں. السلام علیکم, کہاں سے بات کر رہے ہیں, اپنا نام بتائیں. جی ونیو حظ, کہاں سے بات کر رہے ہیں, اپنا نام بتائیں. ہلو جی ونیو حظ, ناو ؤنِو پنُن تہٕ کتہِ پٮ۪ٹھ چھِو کتھ کران. بہٕ حظ چھُس مسروٗر کرن نگرٕ پٮ۪ٹھ. ہاں فرمٲیِو کیٛاہ چھُو یژھان ڈاکٹر صٲبس نِش زانُن حظ. مےٚ حظ چھُ گژھان کووِڈ پتہٕ مےٚ آو نیگیٹِو مگر مےٚ چھُ ییٚتہِ باسان ہارٹس منٛز بہٕ چھُس بیٚہوان مےٚ چھِ پلپِٹیشن گژھان, مےٚ چھُ پھہان ہیوٗ مگر مےٚ چھُ باسان یِمن چھِ گیس تہِ گژھان ہُتہِ چھِ مےٚ یڈ تہِ روزان دٔرۍ ییٚلہِ مےٚ یِم گیس چھِ گژھان آوُٹن تہٕ بہٕ چھُس پتہٕ گژھان رِلیٖف مےٚ ما چھُ ہارٹُک کانٛہہ مسلہٕ اتھ منٛز ما کرناو ہارٹس مطلب کانٛہہ ٹیسٹ وغیرہ. تۄہہِ کٔژ رٮ۪تھ گٔیوٕ کووِڈ نیگیٹِو گٔمتِس؟ مےٚ حظ گوٚو لگ بگ 6-7-8 دۄہ. 6-7-8 دۄہ. کینٛہن یِتھ کٔنۍ مےٚ ووٚن کینٛہن پیشنٹن چھُ روزان شانش روزان چیسٹ پین کران مگر بہتر چھُ تُہۍ کٔرِو اکھ ہارٹٕچ ریٖل بیٚیہِ ایٖکو کارڈیوگرافی تہٕ تمہِ پتہٕ ہٲیِو کارڈیالجسٹس. ایٖکو کارڈیوگرافی. وۄنۍ چھُ تۄہہِ بوٗزوٕ پنُن جواب. ڈاکٹر صاحب سبجیکٹ چینج کریں گے کیونکہ وقت ہمارے پاس صرف 1 یا 1.5 منٹ ہے, لیکن ایک ضروری انفارمیشن ہمیں یہ دینی ہے کہ یہ جو تھائرائڈ کے حوالے سے یہ ہے, کیونکہ تھائرائڈ ایک ایسا ہے وہ خاموش مرض ہے. مجھے لگتا ہے اس وقت کووڈ کے چلتے بہت سارے ایسے پیشنٹ اور بہت ساری خواتین ایسی ہیں جن کو کووڈ, کیونکہ اس میں یہ چیز ہے کہ علامات آپ نے دیکھی, تھکاوٹ بھی ہر ایک کو ہے, کمزوری بھی ہے, جسم کی سوجن بھی ہے, وزن بھی بڑھ گیا ہے, دل کی دھڑکن جیسے ابھی بتا رہے تھے ویسا بھی ہے, اچھا سکن پرابلمز ہے, بالوں کا گرنا ہے یا بھوک وغیرہ ہے. تو تھوڑا سا مختصراً یہ بتائیے آپ کنکلوژن میں کہ تھائرائڈ سے کیسے بچ سکتے ہیں. دیکھیے جو اس وقت بفور بہٕ کَرٕ تھایرایڈس متعلق کتھ, یِتھ کٔنۍ تۄہہِ ووٚنوٕ وٕنکیٚنس چھُ أسۍ پینڈیمِک چھُنہٕ اَسہِ خٲلی کووِڈُکٕے یوت کینٛہہ, اَسہِ چھُ پینڈیمِک ڈایبٹیٖزُک تہِ. اَتھ چھُ یہِ چھُ کنکرنٹ یا اِکوٹہٕ دۄنوَے یِم پینڈیمِک, شُگرُک تہِ تہٕ کووِڈُک تہِ. اَتھ چھِ وَنان أسۍ سِنڈیمِک. تہٕ أسۍ چھِ کران اللہ تعالیٰ ہس دُعا کہِ أسۍ گژھو جل اَمہِ منٛز آزاد, کیازِ لاک ڈاونہٕ سۭتۍ سیڈنٹری لایف سٹایل سۭتۍ آن لاین کٲم زیادٕ کرنہٕ سۭتۍ باقٕے چیٖز یِم سیڈنٹری لایف سٹایل تہٕ انیکٹیوٹی سۭتۍ بڑیو زیادٕ شُگر. اسی میں میسیج اپنا تو یِہوے شُگر تہٕ کووِڈ چھُ وٕنکیٚنس اکھ یہِ چھُ اکھ سِنڈیمِک. تہٕ یہِ سِنڈیمِک چھُ بریک کرُن. اگر کٲنٛسہِ کووِڈ گوٚو تٔمِس چھُ پتہٕ لایف سٹایل گرِ چینج کرُن, تٔمِس چھُنہٕ سیڈنٹری روزُن کینٛہہ, لایف سٹایل چھُ چینج کرُن. تھایرایڈس متعلق تۄہہِ ووٚنوٕ تُہۍ چھِو وَنان پریگننسی تہٕ تھایرایڈس پریگننسی منٛز چھُ آمُت وٕچھنہٕ کہِ ٹارگیٹ تھایرایڈ گژھِ روزُن 2 بۄن. اگر کانٛہہ پیشنٹ پریگننٹ آسہِ تہٕ تھایرایڈ آسہِ اَمہِ ہیوٚر تٔمِس چھُ تھایرایڈ دوا کھیوٚن. ڈاکٹر محمد حیات بٹ صاحب, آپ کے ساتھ بہت ہی اچھی نشست رہی ہے, بہت ہی امپورٹنٹ جانکاری آپ نے آج ہمارے ناظرین کو دے دی. آپ کا بہت بہت شکریہ. پھر کبھی موقع ملا پھر آپ کو دعوت دیں گے یہاں پہ دوردرشن کیندر کے اسٹوڈیو میں انشاءاللہ. ناظرین آپ کا بھی بہت بہت شکریہ. آپ کو چلتے چلتے بتانا چاہیں گے کہ کل یہاں ہمارے دوردرشن کیندر کے اسٹوڈیو میں ڈاکٹر سمینہ سلطانہ صاحبہ جو نامور ماہر امراض خواتین ہیں وہ موجود رہیں گے اور آپ کے سوالات کا جواب دیں گی. آج کے پروگرام میں اتنا ہی. اللہ حافظ و ناصر.